بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ رے کی شیر سے پل گیا پاڑا پالا، ہندو کی دیوالی ہے وہابی کا دیوالا. تو عزیزو، ان کے مولوی صاحب سے فتویٰ پوچھا کہ دیوالی کے موقع پر اگر کوئی ہندو اپنے پڑوس میں کوئی مسلمان رہتا ہے، اس کے پاس کچوری پوری مٹھائی تب تحفے میں بھیجے، تو اس کا کھانا کیسا ہے؟ تو ان کے بہت بڑے مولوی صاحب ہیں، جن کا نام ہے مفتی رشید احمد گنگوہی. انہوں نے اپنی کتاب فتاوی رشیدیہ میں اس مسئلے کا جواب یہ لکھا ہے کہ کھانا درست ہے، یعنی جائز ہے، کھا سکتے ہیں. اور انہی مولوی صاحب سے اس کے نیچے ایک مسئلہ اور پوچھا گیا، حضرات محرم کے مہینے میں مسلمان لوگ امام حسین کے نام سے شربت بناتے ہیں، اس شربت کا پینا کیسا ہے؟ میلاد النبی کی محفل میں شیرنی تقسیم کی جاتی ہے، اس شیرنی کا کھانا کیسا ہے؟ گیارہویں شریف کا تبرک کھانا کیسا ہے؟ تو یہ مولوی صاحب نے جواب دیا کہ حرام ہے، ناجائز بھی نہیں لکھا، حرام ہے. تو بھئی اپنے اپنے نصیب کی بات ہے، جھگڑنے کی ضرورت نہیں ہے. تم کھاؤ کچوری پوری اور ہم کھائیں گے غوث پاک کا تبرک، ہم کھائیں گے خواجہ غریب نواز کی چھٹی شریف کا تبرک، ہم کھائیں گے امام جعفر صادق کے کنڈوں کا تبرک، ہم کھائیں گے میلاد النبی کی شیرنی، اور تم کھاؤ کچوری پوری. یہ تمہارے اپنے نصیب کی بات ہے، ہمارے اپنے نصیب کی بات ہے. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام.